बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे स्वीट मेंबर, मेरे स्वीट दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह अब सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको ऐसी वीडियो दे रहा हूँ, शायद ही इससे पहले मैंने आपको वीडियो ना दी हो। आज मैदे की जुमला बीमारियों के मुताल्लिक मैं आपको आगाह करूँगा और इसके साथ साथ आपको एक ऐसा सफूफ यानी एक ऐसा हाज़मेदार फक्की बनाने का तरीका, वो चीज़ें जो कि आप अपने किसी भी पंसार स्टोर से चंद एक चीज़ें लेकर अपने घर में फक्की तैयार कर सकते हैं और उससे लकड़ हाज़म, पत्थर हाज़म, हर चीज़ हाज़म। वो हमारे दोस्त बाब जो कि कहते हैं कि हमारा मैदा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, हम जो भी खाते हैं, ख़ास तौर पर ये आपको पता है कि कुर्बानी के डेज़ हैं, तो इन दोनों में हम गोश्त खाते हैं तो ऐसा लगता है कि ऊपर से खट्टे डिकारे से ऊपर की तरफ आता है। तो वीडियो पे जाने से पहले मैं अपने तमाम स्वीट मेंबर से गुजारिश करता हूँ कि अपने चैनल को सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी जो है वो क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपके पास आसानी से पहुँचती रहे। अगर आपको ये हमारी कावश अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मज़ीद अच्छी लगती है तो उसको शेयर कीजिएगा, अगर मज़ीद अच्छी लगती है तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, आज हम आपको मैदा को ताकतवर करने और मैदा के जुमला अमराज के ख़ात्मे के लिए नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं। उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से पुराने नुस्खा जात की तरह ये नुस्खा भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। नाज़रीन, ईद कुर्बान करीब है, हर घर में तरह तरह की डिशें आपको पता है कि पकती हैं, मसालेदार, इसके अलावा चटपटी चीज़ें, जिससे अक्सर लोगों का मैदा बहुत ज़्यादा ख़राब होने का अंदेशा होता है। हर बंदा कोई ना कोई चीज़ जिसमें तेज़ मिर्च मसाला होती है, काफ़ी ऐसी चीज़ होती हैं जो कि जुमला मैदा अमराज को बहुत ज़्यादा ख़राब करती हैं। इस ईद कुर्बान पर छोटी ईद हो या बड़ी ईद हो, हम बहुत सारी ऐसी चीज़ें खाते हैं जिससे हमारा मैदा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है और ख़राब हो जाता है। नाज़रीन, हम मैदा की इस्लाह के लिए जो नुस्खा बताएंगे वो नुस्खा वैसे भी हर घर में मौजूद होना चाहिए। तो आइए चलते हैं नुस्खा की जानब, लेकिन इससे पहले हम आपको मैदा की खराबियों से पैदा होने वाली अमराज से आगाह करते हैं। मुंह में पानी का जमा होना, तुरश खट्टी डिकारें, बदहज़मी, गैस, भूख का ना लगना, फिर कम लगना, पेट में दर्द रहना, पेट में हवा रहना, अच्छे तरीके से हवा का ना चलना, दिल की खराबी, जिस्मानी कमज़ोरी हो जाना, सर में हल्का हल्का दर्द रहना, कब्ज़ का रहना, किसी भी चीज़ का हज़म ना होना, दस्त लगना, पेचस लग जाना, थोड़ी सी भी गाड़ी ओवरलोड करते जाएं तो हमें पेचस लग जाते हैं, दिल की धड़कन बेतरतीब होना, सीने में जलन होना, चेहरे पर सुर्ख निशानात का बन जाना, ज़बान पर ज़ख्म हो जाना, मैदे में दर्द का होना और ज़बान का जायका ख़राब होना शामिल है। इन अलामात में कोई भी अलामत हो तो ये मैदा की ख़राबी में अलामत शामिल होती है, यानी ऐसे समझे कि आपका मैदा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। नाज़रीन, आएँ अब चलते हैं मैदा की अमराज के असबाब की तरफ, यानी वो कौन सी ऐसी बदएहतियाती है कि जिससे मैदा में ख़राबी वाक़ हो सकती है। इसमें शामिल हैं बासी खाना, पुराना खाना, गम या खुशी में ज़रूरत से ज़ायद खाना, इंतहाई ज़ोर से हमारे मैदे में ऐसी चीज़ें खाना जो हमारा मैदा हाज़म नहीं करता, कच्चा खाना खाना, बेवक्त खाना, मुसलसल गरम मसाला जात वाली चीज़ें खाना, ऐसी चीज़ें खाना जिसमें मिर्च मसाला जात काफ़ी हूँ। नाज़रीन, चूँकि परहेज़ इलाज से आपको पता है कि बहुत ज़्यादा बेहतर होती है, इसलिए इस बीमारी के बताए जाने वाले असबाब पर तवज्जो दें और उन चीज़ों से मुकम्मल परहेज़ करें जो ज़िंदगी से प्यारी कोई चीज़ भी नहीं, आपको पता है। इसलिए थोड़ी सी एहतियात से अपनी ज़िंदगी को पुरसकून और बीमारी से दूर कर सकते हैं। अलामात में से कोई भी अलामत आपको ज़हर हो तो फौरी तौर पर इसकी तरफ तवज्जो देंगे, यानी इलाज की तरफ तवज्जो देंगे तो इंशाअल्लाह हमारी लाइफ में 4 नहीं बल्कि 14 चांद लग जाएंगे।
آج فی زمانہ میں آپ کو پتہ ہے کہ ہم پرہیز کرتے نہیں ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں اور پھر بہت اچھی اومیپرازول اور اس کے علاوہ MTZ میٹرونیڈازول کے کیپسول لاتے ہیں، گولیاں لاتے ہیں، اس کے علاوہ فلیجل ٹائپ کی بہت ساری میڈیسن انگریزی کی یوز کرتے ہیں، لیکن پھر بھی انفارچونیٹلی ہمارا اسٹومک جو ہے وہ بہت زیادہ خراب سے خراب ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اس کی مین ریزن یہی ہے کہ ہم گولیاں کا پھکا مار لیتے ہیں، ادھر سے بدپرہیزی کر لی تو پھر ہمارا اور کام بگڑتا چلا جاتا ہے۔ تو علاج کی طرف چلتے ہیں دوستو۔ آپ نے یہ چند ایک چیزیں میں آپ کو زبانی بتا رہا ہوں، آپ نے یہ چند چیزیں آپ نے لکھ لینی ہیں۔ سونف آپ نے 20 گرام لینی ہے، میٹھا سوڈا آپ نے 5 گرام لینا ہے، اجوائن دیسی 20 گرام لینی ہے، سنگ دانہ مرغ آپ نے 20 گرام لینا ہے، ست پودینہ آپ نے 3 گرام لینا ہے، الائچی خرد 10 گرام لینی ہے، اس کے علاوہ الائچی کلان 10 گرام، گلے گلاب ایرانی آپ نے لینا ہے 50 گرام، سنا مکی صاف کی ہوئی آپ نے 50 گرام لینی ہے، سفید زیرہ 15 گرام، نوشادر 20 گرام، فلفل سیاہ آپ نے 20 گرام لینی ہے۔ یہ سب اشیاء کو آپ نے کسی بھی اچھے سے پنسار سٹور سے لے آئیں۔ ان میں سے ایک آدھی چیز رہ بھی جائے تو کوئی بات نہیں، تقریباً 10-15 یہ چیزیں بنتی ہے۔ آپ اپنے کسی بھی قریبی پنسار سٹور سے لائیں اور ان کو کھرل میں کھرل کر لیں، یعنی اچھے طریقے سے دوری میں ان کو پیس لیں، یا گرینڈر کے ساتھ اگر آپ پیس سکتے ہیں تو پیس لیں، یا جس کو ہم حکمت میں ہاون دستہ کہتے ہیں اس میں آپ اچھے طریقے سے اس کو پیس لیں، یکجان بنا لیں۔ یہ ایک آپ کا صفوف تیار ہو جائے گا، آپ کی پھکی تیار ہو جائے گی۔ یہ صفوف پھکی کی شکل میں تیار ہو جائے گا۔ اس صفوف کو کسی شیشے کے جار وغیرہ میں آپ نے محفوظ کر لینا ہے تاکہ اس میں نمی تک نہ پہنچے۔ ناظرین، اب صبح دوپہر شام نے آپ نے آدھی چمچ 3 ٹائم لینی ہے۔ آدھی چمچ آپ نے 3 ٹائم لینی ہے، یعنی 3 ٹائم لینی ہے، آدھی صبح، آدھی دوپہر اور آدھی شام کو آپ نے کھانا کھانے کے بعد لینی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میرا مولا آپ کو اتنی شفا دے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس کے علاوہ وہ ہمارے دوست احباب جو کہتے ہیں کہ ہمارے معدے کی وجہ سے یہ جو ہمارے پٹھے ہیں کندھوں کی طرف یا سر کے ایک طرف درد شقیقہ جس کو کہتے ہیں، آدھے سر کا درد کہتے ہیں، وہ درد نہیں چھوڑتا، بہت زیادہ درد ہوتی ہے۔ ہم CT اسکین بھی کرا بیٹھے ہیں، اس کے علاوہ بہت ساری انگریزی اور دیسی کی ادویات کھا بیٹھے ہیں، تو وہ بھی اس نسخے کو ریگولرٹی کے ساتھ استعمال کریں۔ یہ نہیں کہ 1 دن لیا 2 دن لیا بس اس کے بعد چھٹی کر لی، نہیں پیارے دوست احباب، آپ نے کم از کم اس نسخے کو 1 مہینہ سے 2 مہینہ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایسا نسخہ ہے کہ کسی بھی سائیڈ افیکٹ سے پاک ہے، نو سائیڈ افیکٹ۔ آپ پوری لائف کے لیے اس کو اپنی پارٹ آف لائف بنائیں گے تب بھی انشاءاللہ آپ کو یہ کبھی بھی نقصان نہیں دے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہم اومیپرازول اس کے علاوہ MTZ کی ٹیبلٹ کھاتے ہیں یا کیپسول کھاتے ہیں تو کچھ ڈیز کے بعد ہماری آنتوں میں سوزش جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، منہ کا ذائقہ اور تجھ کھٹا ہو جاتا ہے، یعنی ہماری صحت پہلے سے بھی بگڑ جاتی ہے 1 یا 2 منتھ کے بعد۔ لیکن یہ ایسا نسخہ ہے جسٹ آپ نے 1 سے 2 منتھ آپ نے ریگولر استعمال کرنا ہے۔ اگر پوری لائف استعمال کریں، یعنی کبھی کبھار کوئی رہ جاتی ہے خوراک تو کوئی بات نہیں، لیکن آپ نے صبح دوپہر شام آپ نے 3 ٹائم آپ نے آدھی چمچ لینی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ لکڑ بھی کھا گے آپ کے منہ میں چلے گی تو انشاءاللہ میرا مولا آپ کو شفا دے گا، اور وہ ایسی ہضم ہوگی جیسے آپ نے پانی پیا ہے، یعنی اتنا جلدی آپ کی وہ چیز بھی سخت سے سخت بھی ہضم ہو جائے گی۔ تو پیارے دوستو، اس نسخے کو آپ نوٹ فرما لیں، اپنے دوستوں تک شیئر کریں۔ وہ ہمارے دوست احباب آپ کے گھر میں، آپ کے ریلیٹیو میں، آپ کے ہمسایوں میں کوئی بھی ایسا بندہ ہے جس کا معدہ بہت زیادہ خراب ہو چکا ہے، کوئی چیز بھی کھانے کو دل نہیں کرتا، بھوک نہیں لگتی، منہ کا ذائقہ بہت زیادہ ترش ہوتا ہے، کھٹا ہوتا ہے، کھٹی ڈکاریں ہوتی ہیں، تو وہ اس نسخے کو اس بندے نے 1 مہینہ سے 2 مہینے ریگولر استعمال کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ 100% نہیں بلکہ 1000% وہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ تو دوست احباب، اس اپنے چینل کو زیادہ سبسکرائب کریں۔ اگر ہماری آپ کو کاوش اچھی لگتی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔
हो सके तो मुझे दुआओं में मत भूलेगा। सी यू अगेन नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हम नासर। Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care. Bye. See you again next time. Allah Hafiz.